بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے, وہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا اور کوئی اس کا ہمسر نہیں. والصلاة والسلام على إمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. برادران ملت, آج کا موضوع اتنی زیادہ کتابوں کا ڈھیر سمجھ کر آپ کو دیکھ کر خود ہی اندازہ لگ گیا ہوگا کہ جس زبان میں آج یہ خطاب ہو رہا ہے, یعنی بر صغیر ہندو پاک سب کانٹیننٹ جسے کہا جاتا ہے, تو وہاں زیادہ تر کتابیں آپ کو کہاں نظر آتی ہیں؟ اس قسم کی بالخصوص ملون کتابیں یا رنگین کتابیں. تو آج کا موضوع ہے ہمارے شیخ توصیف الرحمن صاحب کا وفقہ اللہ وحفظہ اللہ کا کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم, یا آپ کا جو حقیقی مقام اور اس کے مقابلے میں بریلویت یا بریلویزم, جو نبی حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے دار تو ہیں بلکہ خود کو اہل اعتقاد بھی کہتے ہیں, لیکن کیا یہ اعتقادات حقیقتاً دعوے پر یعنی پورے کھڑے اترتے بھی ہیں یا نہیں؟ اسی موضوع پر ہمارے بھائی آگے خطاب کریں گے. اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے اور آپ کو جزائے خیر دے تشریف آوری پر. فجزاک اللہ خیراً. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. مالک عز و جل کا شکر ہے جس نے اپنی فضل اپنی رحمت سے ہمیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اس نبی کے ماننے والا بنایا جس نبی کی شان خود آسمان سے اترنے والا فرشتہ اپنے ساتھی سے پوچھتا ہے کہ یہی وہ محمد علیہ الصلاۃ والسلام ہیں, اس کے لیے مثال پیدا کرو, مثال بیان کرو. ساتھی فرشتہ کہتا ہے اس نبی کی مثال کہ کسی گھر بنانے والے نے گھر بنایا, اس کو سجایا, اس میں نعمتوں کے دسترخوان بچھائے اور پھر اپنے ایک آدمی کو باہر بھیجا کہ لوگوں کو اس گھر میں آنے کی دعوت دے. جس نے اس کی دعوت کو قبول کیا وہ گھر میں داخل ہوا, ان نعمتوں کو استعمال کیا, اور جس نے اس آدمی کی دعوت کو قبول نہ کیا نہ گھر میں داخل ہو سکا نہ نعمتوں سے فائدہ اٹھا سکا. فرشتہ کہتا ہے اس کی تطبیق بھی کرو. کہا اس کی تطبیق یہ ہے, گھر بنانے والا اللہ, گھر اللہ کی جنت, دسترخوان جنت کی نعمتیں, اور جنت کی طرف بلانے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس نے امام الانبیاء امام اعظم قائد اعظم محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانا، نبی کی دعوت کو قبول کیا، وہ اللہ کی جنت میں داخل ہوا، اور جس نے محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو ٹھکرا دیا اس نے نبی کی بات کو نہیں ٹھکرایا، عرش والے کی جنت کو ٹھکرا دیا۔ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو خود فرماتے ہیں آسمان سے فرشتہ اترتا ہے، مجھے ایک پلڑے میں بٹھاتا ہے، دوسرے پلڑے میں دو افراد کو بٹھا کر مجھے تولتا ہے، میرا پلڑا بھاری ہے، وہ دس کو بٹھا کر تولتا ہے، میرا پلڑا بھاری رہتا ہے، وہ سو کو بٹھا کر تولتا ہے۔ امام اعظم قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پلڑا بھاری رہتا ہے، اس کا ساتھی فرشتہ پوچھتا ہے کس کو تول رہا ہے اور کتنوں سے تول رہا ہے؟ تو تولتا ہے امام اعظم کو، مقابلہ کرتا ہے دو، دس اور سو کے ساتھ۔ اگر ایک پلڑے میں امام اعظم کو بٹھائے اور ایک پلڑے میں پوری کائنات کو بٹھائے، محمد کا پلڑا پھر بھی بھاری رہے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو خود اپنے بارے میں کہتے ہیں انا سید ولد آدم، میں آدم کی ساری اولاد کا سردار ہوں، فخر اور غرور نہیں کرتا۔ قیامت کا دن ہوگا، لواء الحمد یوم القیامت یدی، قیامت کا دن ہوگا، اللہ کی تعریفوں کا جھنڈا محمد کے ہاتھ میں ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آدم ومن سواؤ تحت لوائی، آدم سے لے کے اس کی آخری بیٹے تک سب کو چھاؤں ملے گی تو محمد کے جھنڈے کے نیچے ملے گی صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ امام الانبیاء، وہ امام اعظم جس کی تعریف دنیا والے کرتے رہے جتنی چاہے کر لیں، اس کی سب سے بڑی تعریف عرش والے نے خود کی ہے۔ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، اور وہ سب سے بڑی تعریف تعریف کرنے والے کرتے ہیں، نبی کی زلفیں بڑی پیاری تھی، تعریف کرنے والے کرتے ہیں، نبی کا چہرہ بڑا حسین تھا، نبی کے دندان موتیوں جیسے تھے، نبی کا کہوٹ گلاب کی پنکھڑی کی طرح، سب تعریفیں ہیں، لیکن سب سے بڑی تعریف یہ ہے کہ جو محمد کی اطاعت کرتا ہے وہ صرف محمد کی بات نہیں مانتا، وہ عرش والے کی بات مانتا۔ سب سے بڑا مقام یہ ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ محمد فرق بین الناس۔ قیامت کا دن ہوگا، جنت میں کس نے جانا ہے، جہنم میں کس نے جانا ہے، یہ تفریق ہوگی تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر۔ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس کی شان، جس کی عزت، جس کا مقام عرش والا اس طرح واضح کرتا ہے، فلا وربک لا یؤمنون، اے محمد علیہ الصلوۃ والسلام تیرے رب کی قسم دنیا والے کبھی مومن نہیں ہو سکتے، دنیا والوں کا ایمان پورا نہیں ہو سکتا جب تک تجھے اپنے ہر مسئلے کے اندر فیصل نہ مان لیں۔ دنیا میں کوئی جھگڑا ہو، کوئی اختلاف ہو، کسی قسم کا کسی سے اختلاف ہو، جب تک اپنے جھگڑوں کا فیصل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم نہیں کرتے، عرش والا ان دنیا میں رہنے والوں کو مومن تسلیم نہیں کرتا۔ ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت، صرف فیصل ماننے سے گزارا نہیں ہوتا، فیصلہ آپ سے کروائیں، آپ کے فیصلے کے خلاف اس دھرتی پر رہنے والوں کے دل میں کوئی تنگی، کوئی کجی، کوئی ٹیڑ نہ ہو۔ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، فیصل آپ کو مانیں، فیصلہ آپ سے کروائیں، اس فیصلے کے خلاف دل میں تنگی بھی نہ آئے، اور پھر اس فیصلے پہ عمل کر کے دکھائیں، پھر یہ مومن بنیں گے۔ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی محبت، ان کے پیار کے دم بھرنے والے تو بہت ہیں، لیکن وہ کتنے ہیں جو اپنے نبی کی باتوں پر اپنے سر کو جھکا دیتے ہیں؟ وہ کتنے ہیں جو ابن عمر کی طرح محبت کا اظہار کرتے ہیں کہ آقا